بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ ویلکم ٹو مائی چینل کچن مووی. آج ہم آپ کے لیے چکن کروکٹ کی ریسیپی لائے ہیں، تو پھر اس میں ڈلنے والی چیزیں دیکھ لیتے ہیں. پیاز چوپ 2 کھانے کے چمچ، میدا 4 کھانے کے چمچ، دودھ 1 کپ، بوائل چکن کا ریشہ 1/2 کپ، لیمو کا رس 1 کھانے کا چمچ، کالی مرچ 1 چائے کا چمچ، اوریگانو 1 چائے کا چمچ، نمک 1 چائے کا چمچ، مسٹرڈ پیسٹ 1/2 چائے کا چمچ، سبز دھنیا 2 کھانے کے چمچ، چیڈر چیز 2 کھانے کے چمچ، انڈا 1، بریڈ کرمبس. تو چلیں اب اسے بنانا شروع کرتے ہیں. فرائی پین کو گرم کر لیں، اس میں 1 ٹیبل اسپون گھی، آئل یا مکھن کچھ بھی استعمال کریں. مکھن کے پگھل جانے کے بعد اس میں 2 چمچ چوپ پیاز ڈالیں اور اسے 2 منٹ تک فرائی کر لیں. پیاز کا کلر زیادہ چینج نہیں کرنا. اب اس میں میدا ڈال دیں اور اسے 2-3 منٹ تک اچھی طرح. اب اس میں تھوڑا تھوڑا کر کے دودھ کو شامل کرتے جائیں، اس کا اچھا سا پیسٹ بن جائے گا. اب اس میں فریش کی ہوئی چکن ڈال لیں، اگر چاہیں تو چکن قیمہ بھی ڈال سکتے ہیں. اب باقی سب مسالے اس میں ڈال دیں گے اور اچھی طرح سے مکس کر لیں گے. اب چولہا بند کر کے اس میں چیڈر چیز شامل کریں گے اور مکس کر کے اسے ٹھنڈا ہونے دیں گے. ہاتھ کو تھوڑا سا آئل لگا کر گریس کر لیں اور تھوڑا سا پیسٹ ہاتھ میں لے کر اسے شیپ دے لیں. اسی طرح سے باقی سب کروکٹس تیار کر لیں اور 1 گھنٹے کے لیے فریج میں رکھ دیں. گھی گرم ہو گیا، اب 1 پلیٹ میں بریڈ کرمز کو نکال لیں اور 1 انڈے کو پھینٹ لیں. کروکٹس کو انڈے میں ڈپ کریں اور بریڈ کرمز میں رول کر کے گھی میں ڈال دیں. اسی طریقے سے سارے تیار کر لیں. آپ انہیں بنا کر فریج بھی کر سکتے ہیں، جب ضرورت ہو تب استعمال کر لیں. دیکھیں کتنا اچھا سا گولڈن براؤن کلر آ چکا ہے. اب انہیں نکال لیتے ہیں اور اسی طریقے سے باقی سب کو تیار کرتے ہیں. کروکٹس تیار ہیں، ہم انہیں مایو ڈپ کے ساتھ سرو کریں گے. اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو کلک کریں. اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.